अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। क्या आपको मालूम है इस दुनिया का हर इंसान हीरो है। आप भी एक हीरो हैं, लेकिन आप अपने अंदर छुपे उस हीरो से वाकिफ ही नहीं है जो अनलिमिटेड पावर और बेइंतहा खुदादाद सलाहियतों का मालिक है, जो अपने हर ख्वाब को पूरा करने और अपने जिंदगी को बदल डालने की भरपूर सलाहियत और ताकत रखता है। लेकिन चूंकि आपने आज तक अपने अंदर के उस हीरो को जगाने की कोशिश ही नहीं की है, अपने अंदर छुपे उस टैलेंट, पोटेंशियल और एबिलिटीज को डिस्कवर करने की कोशिश ही नहीं की है, जिसकी वजह से अपने मकसद को हासिल करना आपको इंतहाई मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन लगता है। आपको ये लगता है कि आप अपने ख्वाबों को कभी भी हकीकत में नहीं बदल सकते। इसी वजह से आपने ख्वाब देखने ही छोड़ दिए हैं। आपने अपने जिंदगी के मकसद के बारे में सोचना ही छोड़ दिया है। बचपन से लेके आज तक आपने अपने इर्द गिर्द के माहौल और लोगों से जो नेगेटिव सोच अडॉप्ट की है, इस लिमिटेड और नेगेटिव सोच ने ही आपके अंदर बहुत सारे खौफ पैदा कर दिए हैं। आप अपनी जिंदगी में नए नए अपॉर्चुनिटीज को अवेल करने से, उसका रिस्क लेने से घबराते हैं। इसी वजह से आप जो लाइफ गुजार रहे हैं उसी में सेटिस्फाई हो जाते हैं। लेकिन अगर आपको कहीं भी ये लगता है कि आप इससे ज्यादा बेहतर लाइफ डिजर्व करते हैं, तो आपको अपने अंदर के इस खौफ को खत्म करना होगा और अपने अंदर के हीरो को जगाना होगा। तभी आप एक बेहतरीन जिंदगी गुजारने के काबिल हो सकेंगे। रोटी, कपड़ा और मकान, ये सब चीजें आपकी जरूरत तो हो सकती हैं, लेकिन आपकी जिंदगी का मकसद कभी भी नहीं हो सकता। लेकिन हम में से अक्सर लोग इन्हीं मादी चीजों के हुसूल को अपनी जिंदगी का मकसद बना लेते हैं और सारी जिंदगी इन्हीं चीजों के पीछे भागते भागते गुजार देते हैं और अपनी जिंदगी से सच्ची खुशी, इत्मीनान कल्ब और सुकून से हमेशा के लिए महरूम हो जाते हैं। लिहाजा एक बात हमेशा अपने जहन में रखें, कभी भी इन मादी चीजों के हुसूल को अपना मकसद हयात मत बनाएं, बल्कि इन चीजों से हटकर अपनी जिंदगी का कोई गोल सेट करें और अपनी सारी तवज्जो, अपना सारा पोटेंशियल उस गोल को हासिल करने पर लगा दें। ये सब चीजें खुद ब खुद ही आपके पास आ जाएंगी। और सबसे बढ़कर, जब आप इस दुनिया से जाएं तो आप इस रिग्रेशन का, इस पछतावे का शिकार ना हो, आपको ये दुख ना हो कि मैं इस दुनिया में रहकर कुछ भी नहीं कर सका, जबकि मैं अपनी जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए और दूसरों की जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए भी बहुत कुछ कर सकता था, लेकिन अफसोस कि मैंने कुछ भी नहीं किया। अभी भी आपके पास वक्त है, ज्यादा वक्त नहीं गुजरा। आपके पास अपने मकसद को हासिल करने के लिए बहुत सारे रास्ते हैं और आपके लिए इस दौरे जदीद में कामयाबी हासिल करना, अपने गोल्स को अचीव करना आपकी सोच से भी ज्यादा आसान है। लिहाजा उठें और अपने मकसद को तलाश करें और उसे हासिल करने पर अपनी सारी एफर्ट लगा दें। अपने अंदर के हीरो को जगाएं, कामयाबी जरूर आपके कदम चूमेगी। अपनी लाइफ में कुछ भी बड़ा अचीव करने के लिए, अपने ख्वाबों को हासिल करने के लिए सबसे पहले आपको खुद पर यकीन करना होगा। इस बात पर यकीन करना होगा कि इस दुनिया में कुछ भी नामुमकिन नहीं, हर चीज मुमकिन है और आप एक हीरो हैं। आपके लिए हर नामुमकिन को मुमकिन बनाना इंतहाई आसान है। सेल्फ बिलीव इस दुनिया में कामयाब तरीन लोगों की सबसे पावरफुल सलाहियत है और ये सलाहियत आप में भी मौजूद है, जिसका इस्तेमाल करके आप अपने कामयाबी के रास्ते में आने वाले हर तरह के चैलेंजेस, रुकावट और फेलियर्स का बासानी सामना कर सकते हैं। अपनी लाइफ में हमेशा उस काम को अहमियत दें जो करना आपको पसंद है, जिसे करने में आपको मजा आता है, ताकि आप अपने काम को ज्यादा बेहतर तरीके से कर सकें। आपका काम ही आपके लिए इबादत का दर्जा रखता है, क्योंकि आपके काम में ही आपकी जिंदगी का मकसद छुपा है। कोई भी काम लाइफ में छोटा या बड़ा नहीं होता। एक हीरो अपने छोटे से काम को भी बड़े अंदाज में करता है और अपने काम का हीरो बन जाता है। एक मामूली से मोची से बाटा कंपनी का मालिक बन जाता है। एक मामूली से शेफ से केएफसी जैसे इंटरनेशनल फूड ब्रांड का मालिक बन जाता है। एक मामूली से जहन रखने वाला इंसान अपनी उन्हीं सलाहियतों को इस्तेमाल करके, खुद पर भरोसा करके एक बहुत बड़ा साइंटिस्ट बन जाता है। एक मामूली सा लोहार एक बहुत बड़ा इंजीनियर बन जाता है। ये तमाम सादा और यूनिक लोग अपने मकसद में इसी वजह से कामयाब हुए, क्योंकि वो अपने अंदर के हीरो से अच्छी तरह वाकिफ थे। वो हमेशा खुद से पॉजिटिव सेल्फ टॉक करते थे, कभी भी अपने बारे में ना बुरा कहते और ना ही बुरा सोचते थे, और अपने इसी अच्छे गुमान और बुलंद सोच की वजह से ही जिंदगी में आला कामयाबियां हासिल की।
ہمیشہ جب آپ اپنی لائف میں طرح طرح کا ریسک لیتے ہیں، اپنے کمفرٹ زون سے باہر نکل کر ڈفرینٹ چیلنجز کا سامنا کرتے ہیں، گریٹیٹیوڈ کی عادت اپناتے ہیں، تو آپ آٹومیٹیکلی زندگی میں کامیابی کے راستے پر چل پڑتے ہیں۔ آپ بھی ان تمام لوگوں کی طرح اپنے کام کے، اپنے فیلڈ کے بہترین ہیرو بن سکتے ہیں۔ بس آپ کو اپنے اندر کے اس ہیرو کو ڈسکور کرنا ہوگا۔ اس ہیرو کو ڈسکور کرنے کا یہ راستہ آپ کے لیے طویل اور کٹھن ہو سکتا ہے، لیکن جب آپ یہ پورا سفر طے کر کر اپنی منزل پر پہنچیں گے تو یقین جانیں کہ آپ پوری دنیا کے لیے ایک مثالی ہیرو بن جائیں گے۔ ایک عام آدمی اور ایک ہیرو میں سب سے بڑا فرق یہی ہوتا ہے کہ ایک ہیرو کبھی بھی کسی دوسرے سے کوئی ایکسپیکٹیشن نہیں رکھتا، کسی دوسرے پر ڈیپینڈ نہیں کرتا، بلکہ خود نکلتا ہے اور اپنا راستہ خود بناتا ہے، ہمیشہ کنسسٹنسی کے ساتھ اپنے مقصد کے ساتھ جڑا رہتا ہے۔ ایک ہیرو کبھی بھی کسی دوسرے کی رائے کو اہمیت نہیں دیتا، بلکہ اپنی ذات اور اپنے مقصد کو وہ زیادہ اہمیت دینا پسند کرتا ہے۔ ہم میں سے اکثر لوگ صرف چند دن ہی محنت کر پاتے ہیں اور اپنی مرضی کے نتائج نہ ملنے پر بآسانی ہار مان جاتے ہیں اور کوئٹ کر جاتے ہیں۔ لیکن اسی دنیا میں آپ کو چند ایسے لوگ بھی ملیں گے جنہوں نے اپنی پوری زندگی میں بے تحاشا فیلیئرز، چیلنجز اور رکاوٹوں کا سامنا کیا، لیکن کبھی بھی انہوں نے ہمت نہیں ہاری، ہار نہیں مانی، مسلسل کوشش کرتے رہے اور بالآخر کامیاب ہوئے اور پوری دنیا کے لیے ایک مثالی ہیرو بن گئے۔ انہی میں سے ایک ہیرو جس کا نام جیک ما ہے، اس کی پوری لائف ہم جیسے لوگوں کے لیے ایک بہت بڑی موٹیویشن ہے۔ جیک ما نے جب اپنی اسکولنگ لائف سٹارٹ کی تو وہ کئی بار فیل ہوا، بہت مشکلوں سے وہ ایک لوکل کالج میں ایڈمیشن لینے میں کامیاب ہوا، وہاں پر بھی اسے بہت ساری فیلیئرز کا سامنا کرنا پڑا، لیکن اس نے پھر بھی ہمت نہیں ہاری اور آخرکار ہارورڈ یونیورسٹی میں پہنچنے کا اپنا خواب پورا کیا۔ اس یونیورسٹی میں بھی اس نے بہت سارے فیلئر اور ریجیکشن کو فیس کیا۔ اپنے پورے تعلیمی کیریئر کے دوران بے انتہا فیلئر اور ریجیکشن کو فیس کرنے کے بعد جب اس نے جاب کے لیے اپلائی کرنا شروع کیا تو سب سے پہلے جب اس نے KFC میں اپنی جاب کے لیے اپلائی کیا تو ٹوٹل 24 لوگوں میں سے 23 لوگوں کا سلیکشن ہو گیا، لیکن وہاں پر بھی جیک ما فیل ہو گیا، اسے ریجیکٹ کر دیا گیا۔ لیکن پھر بھی اس ضدی انسان نے ہار نہیں مانی، کوشش کرتا رہا، لگاتار کوشش کرتا رہا، جاب کے لیے اپلائی کرتا رہا، لیکن کسی نے بھی اسے جاب پر نہیں رکھا۔ بالآخر اس نے اپنے فیملی میں سے کچھ لوگوں سے پیسے ادھار لے کر ایک چھوٹی سی کمپنی کا آغاز کیا جس کا نام علی بابا ہے، اور یہ ای کامرس کمپنی اس دنیا میں ٹاپ 9 کمپنیز میں سے ایک کمپنی مانی جاتی ہے، جس کی ورتھ آج کے دور میں $5000 بلین سے بھی زیادہ ایکسیڈ کر چکی ہے۔ جیک ما اپنی بھرپور صلاحیت رکھنے کے بعد ایک ہیرو بنا۔ یہ صلاحیت اور قابلیت آپ میں بھی موجود ہے، آپ بھی جیک ما کی طرح ایک ہیرو بن سکتے ہیں، بس آپ کو اپنے اندر کے اس ہیرو کو جگانا ہوگا، اسے ڈسکور کرنا ہوگا اور خود کو ایک ہیرو تسلیم کرنا ہوگا، تبھی آپ زندگی میں کچھ بھی بڑا اچیو کر سکیں گے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیں اجازت، اپنے سے جڑے لوگوں کا بہت خیال رکھیں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ آپ نے اپنے ارد گرد کے لوگوں سے یہ سن کر کہ یہ کام تم سے نہیں ہوگا، یہ کام تم نہیں کر سکتے، یہ کام بہت مشکل ہے، ناممکن ہے، تم کبھی بھی نہیں کر سکتے، تم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے، اس طرح کی باتوں کو سن کر آپ کے ذہن نے اسے سچ یعنی حقیقت تسلیم کر لیا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کا سیلف بلیف، آپ کا خود پر یقین کمزور ہو جاتا ہے اور آپ کا سیلف کانفیڈنس بھی لو ہو جاتا ہے۔ اسی وجہ سے آپ کا ہر ایکشن ایک ہارے ہوئے، ایک ناکام انسان کی طرح ہو جاتا ہے اور آپ انہی منفی سوچوں کی وجہ سے، انہی تنگ سوچوں کی وجہ سے اپنے کامیابی کے راستے میں بہت ساری رکاوٹیں کھڑی کر لیتے ہیں۔ آپ نے بارہا مختلف لوگوں سے یہ ضرور سنا ہوگا کہ اگر تم زندگی میں آگے بڑھنا چاہتے ہو، کامیاب ہونا چاہتے ہو، تو اپنی لائف کا کوئی کلیئر اور اسپیسیفک گول سیٹ کرو، کیونکہ ہر انسان کی زندگی کا جو مقصد ہوتا ہے، اصل میں اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے کوشش کرنا ہی انسان کی اصل کامیابی ہے۔ اور جب آپ اپنی لائف کا کوئی مقصد سیٹ کر لیتے ہیں اور اصل مقصد کو جان جاتے ہیں
تو آپ اپنے اندر کے اس ہیرو کو جگانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں جس کے پاس بہت ساری پاور ہے۔ آپ کے لیے ہر مشکل کو ڈیل کرنا انتہائی آسان ہو جاتا ہے، خطرات مول لینے کے آپ قابل ہو جاتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ یہ تمام چیزیں آپ کے اندر ایک نیا جوش اور ولولہ پیدا کر دیتی ہیں۔